بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین، جوہی شہر کے نیو کالونی رہائشی نوجوان عبدالحق فیض ولد محمد زمان لگاری کے گھر میں بجلی بناتے ہوئے اچانک بجلی آ جانے سے بجلی کا کرنٹ لگنے سے شدید زخمی ہو گیا، جس کو رشتے دار اور محل مکینوں نے بے ہوشی کی حالت میں تحصیل اسپتال جوہی لایا جا رہا تھا کہ راستے میں ہی دم توڑ گیا. نوجوان کی لاش محلے میں پہنچتے ہی سوگ کا ماحول چھا گیا، ورثہ کے گھر میں کوہرام مچ گیا. رپورٹ جان محمد گاڑے ہی جوئی.